شہر حیدرآباد کی وزیردار شخصیت نواب شاہ عالم خان کا حالیہ دنوں میں انتقال ہو گیا۔ اس سلسلے میں ریاست تلنگانہ کے سی ایم کے سی آر نے آج علاقے برکتپورہ میں واقع مرحوم نواب شاہ عالم خان صاحب کے گھر جا کر ان کے افراد خاندان، فرزندان، نواب میر محبوب علی خان صاحب، نواب محمد عالم خان صاحب اور نواب احمد عالم خان صاحب سے ملاقات کر کے نواب صاحب کے انتقال پر ملال پر اپنے گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے تعزیت پیش کی۔ واضح ہو کہ نواب شاہ عالم خان صاحب مالک حیدرآباد دکن سیکریٹ فیکٹری اور چیئرمین انولوم گروپ آف انسٹیٹیوشنز، ساتھ ہی ساتھ ممتاز یارد اللہ وقف اور ممتاز کالج کے سربراہ رہے۔